أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مؤمنين لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرازيت بي السلام عليكم مؤمنين آج شب جمعہ ہیں اور اس وقت ہم موجود ہیں حرم امام حسین علیہ السلام میں اور آپ تمام مؤمنین کے حق میں ہم دعا کو ہیں کہ اللہ آپ سب کو بھی جلد سے جلد یہاں کی زیارت سے مشرف فرمائے اور جتنے بھی مؤمنین نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اللہ ہم سب کی تمام دلی جائز حاجات کو قبول اور مقبول فرمائے جتنے بھی مؤمنین پریشان حال ہیں اللہ ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے جتنے بھی مؤمنین مقروض ہیں اللہ ہم سب کے قرضے کو غائب سے ادا کر دے بار الہ پارا چنار میں جو شیعوں کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے ان ظالموں کو نیست و نابود فرما اور جہاں جہاں بھی شیعہ نظر قرار آباد ہیں اللہ ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما بار الہ یہ دنیا بہت ہی ظلم و جور سے بھر چکی ہے ہمارے آخری امام امام زمانہ کے ظہور میں تاجل فرما ہم سب کو ان کے اعمال سر میں شمار فرما آمین یا رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم جو بھی مومنین دعا کروانا چاہتے ہیں وہ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر دیں تاکہ آپ تمام مومنین کے لیے ہم دعا کر سکیں جو ناظرین چینل کے اوپر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن آل کے اوپر ضرور پریس کریں ویڈیو کو دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں جزاکم اللہ خیر الجزا اور جو بھی مومنین دعا کروانا چاہتے ہیں وہ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر دیں تاکہ آپ تمام مومنین کے لیے ہم دعا کر سکیں جزاکم اللہ خیر الجزا ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی آپ کی وجہ سے حرم امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر سکیں